दोस्तों, मदीना मुनव्वरा में दो भाई एक साथ इंतकाल कर गए थे। वहां पर उम्रा के लिए आए लोगों ने दोनों भाइयों की लाशें संभालकर कफन दफन का इंतजाम किया। गुस्ल और दूसरे आखिरी एहतमाम करते हुए लोगों को अंदाजा हुआ कि दोनों का कत्ल हुआ है। सबके दिमाग में ये सवाल उभरा था कि इनके साथ ये किसने किया होगा। अभी ये सवाल सोचते हुए वो कफन दफन का इंतजाम कर रहे थे कि एक ऐसा वाकया रूनुमा हुआ जिसने लोगों की आंखें खोल दी। सबके रोंगटे खड़े हो गए थे। आसमान पर जिस चीज को लोगों ने अपनी आंखों से देखा, लोगों के दिल सीने में ही थम से गए थे। दोस्तों, इससे पहले कि ये वीडियो हम आगे बढ़ाएं, वीडियो को शुरू करने से पहले हम आपको थोड़ा ये भी बताना चाहते हैं कि हमारे पास बहुत सारे ईमेल्स और मैसेज आ रहे थे कि हमें शुगर की दवाई बताइए। तो अगर आपको शुगर की बीमारी है या धात की बीमारी है या मर्दाना ताकत से रिलेटेड कोई भी बीमारी है, तो हमारे पास इन सब बीमारियों की दवाई मौजूद है, जिससे आपकी बीमारी गारंटी से जड़ से ख़त्म हो जाएगी। आपको सिर्फ ये दवाई एक बार ही मंगानी होगी। एक बार से ही आपकी दवाई से आपकी जो बीमारी है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी इंशाल्लाह। हमारे जो आलिम हैं उन्होंने इस दवाई पर पढ़ाई की है, वसाइफ की हैं। तो अगर आप दवाई मंगवाना चाहते हैं तो हम कुरियर से आपके पास दवाई भेज देंगे। दवाई के प्राइस भी ज़्यादा हाई नहीं हैं। दवाई मंगवाने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके दवाई ऑर्डर कर सकते हैं, और ज़्यादा जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पर मैसेज करें। दोस्तों, ये वाकया दो भाइयों का है। मदीना मुनव्वरा में नमाज तरावी के बाद जब लोग वापसी की राह लेने लगे तो एक शोर सा सुनाई देने लगा। लोग परेशान से हो गए। यूं महसूस हो रहा था जैसे कहीं झगड़ा हो रहा हो। लोग इस शोर का ताक्कुब करते हुए जब वहां पहुंचे तो एक नौजवान जिसकी उम्र 35 बरस होगी, एक 40 बरस के शख्स का गिरबान पकड़े हुए उससे कुछ कह रहा था, लेकिन वो 40 साला शख्स इसकी बात से इनकार कर रहा था। अभी वहां लोगों का हुजूम जमा हो ही रहा था और लोग इनके झगड़े को समझने की कोशिश कर ही रहे थे कि इतने में 35 साला शख्स ने जेब से तेज धार वाला छुरा निकाला और उस शख्स के पेट में घोंप दिया। वो 40 साला शख्स हैरत से उसे देखने लगा, लेकिन 35 साला नौजवान ने उसके पेट पर दबादब वार किए। एकदम ही वो शख्स बेजान होकर जमीन पर गिर गया। अब वहां भगदड़ सी मच गई। 35 साला शख्स जैसे ही वहां से भागने लगा, उसका पांव किसी चीज के साथ टकराया और वो बेसाख्ता मुंह के बल जैसे ही जमीन पर गिरा, वही छुरा जो उसके हाथ में था, वही हाथ जमीन पर गिरते हुए फर्श पर यूं लगा कि छुरे की नोक ऊपर की जानिब थी और उसी पर वो शख्स गिर गया। छुरा उसी शख्स के पेट में पेवस्त हो चुका था। ये सब इतना आनन फानन हुआ कि वहां खड़े लोग भी समझ नहीं पाए कि हुआ क्या है। लेकिन 5 मिनट के अंदर वो दोनों लोग जिंदगी की बाजी हार चुके थे। लोगों का मजमा इकट्ठा हो चुका था। उनमें से ही चंद लोग ऐसे भी वहां आ चुके थे जो मरने वालों को जानते थे। तो हकीकत उन लोगों ने इन दोनों मरने वालों की बताई। लोग सुनकर दंग रह गए। वो दोनों सगे भाई थे। ये सुनकर बहुत से लोगों को अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था कि इस मुकद्दस जगह पर एक भाई दूसरे भाई का कत्ल भी कर सकता है और उसी वक्त इस छुरे से उसकी जान भी जा सकती है। बहरहाल बहुत से लोग जमा हो चुके थे। दोनों भाइयों का जब जनाजा ले जाया जाने लगा तो दिन ऐसा गर्म हो रहा था जैसे सूरज लोगों के सरों पर आ चुका हो। सब पसीने में डूबे गर्मी से बेहाल चल रहे थे। ये तपिश और गर्मी आज अचानक ही हो गई थी। अभी जनाजा ले जाए जा रहे थे कि कुछ लोगों की नजर आसमान की तरफ उठी और उनकी हैरत भरी चीख नुमा आवाज पर बाकी सब भी मुतवज्जो हुए। कंधों पर जनाजे संभाले लोग लड़खड़ाए सके थे। फटी फटी आंखों से आसमान की तरफ देखते ही सब बेसाख्ता कलमा पढ़ते जा रहे थे और उनके दिल अजीब सी वहशत और खौफ में मुब्तला होते जा रहे थे। आसमान पर जो मंजर था वो पहले कभी न किसी ने देखा न सुना था। आसमान पर एक बहुत बड़ा सफेद परिंदा पर फैलाए लोगों की तरफ बढ़ रहा था। परिंदे का साइज इतना बड़ा था कि जब वो करीब आया तो आधे लोगों को उसके परों ने ढाक लिया था। ये कैसा मौजज़ा रूनुमा हुआ था। लोग हैरानी भरी नजरों से आसमान की तरफ देखते ऊंची आवाज में अल्लाह को पुकार रहे थे। देखते ही देखते परिंदे ने अपना एक पर पूरी तरह फैलाकर एक भाई के जनाजे को धूप की तमिश से बचा लिया था। मगर एक बात जिसने लोगों को हैरत का शदीद झटका पहुंचाया था कि उस परिंदे ने
اپنا سایہ صرف ایک بھائی پر پھیلایا ہوا تھا، جبکہ دوسرے بھائی کا جنازہ اسی چلچلاتی دھوپ میں تھا۔ اس دھوپ میں پڑے جنازے کو سنبھالنے والے لوگوں نے اس پرندے کو اللہ کی طرف سے مدد سمجھتے ہوئے اس کے سائے میں پناہ لینے کی کوشش کی تو وہ دم بخود رہ گئے۔ پرندہ اس بھائی کے جنازے کو سایہ میں اثر کرنے سے بچ رہا تھا۔ یہ بات کافی توجہ طلب اور حیران کن تھی۔ اس بار سب لوگ سوچ میں مبتلا ہو گئے تھے کہ آخر ہوا ہی کیا تھا۔ اس موت کے پیچھے ایسا کون سا راز تھا کہ جنازوں پر ایسا معجزہ رونما ہوا اور ایک ہی گھر کے بھائیوں کی ایک ساتھ دفنائے جانے والی لاشوں پر ایک طرف سایہ تھا اور ایک طرف سخت تپتی دھوپ۔ تدفین کا وقت ہو رہا تھا تو لوگ بھی اپنی سوچوں کو اپنے اندر دبائے آگے بڑھنے لگے۔ دونوں بھائیوں کا جنازہ پڑا کر جب انہیں ان کی آخری مقام تک پہنچایا گیا تو وہاں ایک اور جھٹکا لوگوں کا منتظر تھا۔ دونوں ایک ساتھ کھودی جانے والی قبروں میں سے ایک بھائی کے نام کی قبر بالکل ٹھیک تھی، جبکہ دوسری قبر نہایت تنگ ہو رہی تھی۔ یہ بات اب وہاں لوگوں کو کافی پریشانی میں مبتلا کر رہی تھی۔ جب قبروں کا اندازہ لگایا گیا تو وہ حیران رہ گئے، کیونکہ اس بار بھی اسی بھائی کی قبر ٹھیک ٹھاک تھی جس کے اوپر کچھ دیر پہلے آسمان سے آنے والے پرندے نے سایہ کیا تھا۔ یہ بات اب بالکل واضح ہو رہی تھی کہ ایک بھائی کے لیے اللہ کی طرف سے مسلسل آسانی پیدا ہو رہی تھی، جبکہ دوسرے بھائی کے لیے مشکلات بڑھ رہی تھیں۔ ان دونوں بھائیوں کے بارے میں جاننے کی کوشش کی گئی تو معلوم ہوا کہ دونوں کا تعلق پاکستان سے تھا۔ بڑا بھائی سال بھر پہلے مدینہ میں آیا تھا۔ وہ ایک خوش نصیب لوگوں میں تھا جسے اللہ کی مدد سے فوری طور پر مسجد میں صفائی کا کام مل گیا تھا۔ وہ بہت محنتی اور خاموش طبع انسان تھا۔ پاکستان میں اس کا صرف ایک چھوٹا بھائی تھا۔ باپ کی طرف سے ملی جائیداد کے کاغذات جب چھوٹے بھائی کے ہاتھ لگے تو زیادہ کی لالچ میں اس نے خاموشی سے بڑے بھائی کی ناسمجھی کا فائدہ اٹھایا اور بہانے سے جائیداد کے کاغذ پر بڑے بھائی کا انگوٹھا لگواتے ہوئے اس کی جائیداد کا بڑا حصہ ہتھیا لیا۔ بڑا بھائی ان پڑھ اور اس حد تک سادہ بندہ تھا کہ چھوٹے بھائی نے اس کی سادگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آرام سے اس کی آدھی سے زیادہ جائیداد اپنے نام کروا لی تھی۔ جب تک اسے اندازہ ہوا وہ خالی ہاتھ ہو چکا تھا۔ زمین کا جو ٹکڑا اس کے حصے میں رہا تھا وہ سستا اور بے معنی تھا۔ چھوٹے بھائی سے جھگڑنے کے بجائے اس نے اللہ پر یہ معاملہ چھوڑ کر نوکری کی تلاش کے لیے سعودیہ میں کوششیں کی۔ اسے جلدی ہی نوکری مل گئی۔ چھوٹا بھائی دن دگنی اور رات چوگنی ترقی کرتا چلا گیا۔ اس دوران اسے پتا چلا کہ بڑے بھائی کے حصے میں جو زمین کا ٹکڑا باقی رہ گیا تھا وہ اب کروڑوں کا ہو چکا ہے۔ اس کے آس پاس بڑی بڑی اور مہنگی عمارتیں بن گئی تھیں اور ان عمارتوں کے مالک اب زمین کا وہ حصہ منہ مانگی قیمت پر بھی خریدنے کو تیار تھے۔ چھوٹے بھائی کی لالچ نے اس کا دماغ مقروض کر دیا تھا۔ وہ بڑے بھائی کو ڈھونڈتے ہوئے مدینہ پہنچا اور اس سے زمین کا وہ چھوٹا ٹکڑا بھی لینے کی ضد کرنے لگا۔ بڑے بھائی نے اس بار سختی سے انکار کر دیا۔ تم نے مجھ سے سب کچھ لے لیا، مجھے کوئی غم نہیں، کیونکہ مجھے اللہ نے اتنی اچھی جگہ پر ٹھکانہ دے دیا۔ میری زندگی اب یہیں ختم ہو جائے گی تو بھی پرواہ نہیں، مگر زمین کا وہ چھوٹا ٹکڑا میں اپنے باپ کی نشانی کے طور پر اپنے پاس رکھنا چاہتا ہوں۔ بڑا بھائی غمگین لہجے میں بولا تھا۔ چھوٹے بھائی کی عقل پر لالچ کی پٹی پڑ چکی تھی۔ وہ بڑے بھائی سے زبردستی انگوٹھا لگوانے کی کوشش کرنے لگا اور اس کوشش میں اس نے نہایت سنگ دلی سے وہ نوکیلا چھرا اٹھا کر اس کے سینے اور پیٹ پر گھونپتے ہوئے اس کا قتل کر ڈالا۔ بڑا بھائی تکلیف سے ہاپتا ہوا زمین پر گر گیا اور اس کے بعد چھوٹا بھائی بھی پیر کے لڑکھڑانے پر اسی چھرے سے اپنی جان بھی انجانے میں لے چلا تھا۔ وہ ظالم تھا مگر موت سے نہیں لڑ پایا۔ بڑے بھائی کے جنازے پر پرندے نے سایہ کر کے اسے دھوپ کی سختی سے بچایا اور آگے اس کی قبر بھی کھلی اور وسیع تھی۔ جبکہ چھوٹے بھائی کی میت دھوپ میں جھلستی آخری مقام تک پہنچی تو قبر بھی تنگ ہو چکی تھی۔ لوگوں نے بڑے بھائی کو دفنانے کے بعد تھک ہار کر جیسے تیسے چھوٹے بھائی کی لاش کو اس کی قبر میں دبایا اور اپنے اپنے راستوں پر ہو لیے۔ اس واقعے نے لوگوں کو کانپنے پر مجبور کر دیا تھا۔ اللہ نے کیسا انصاف کیا تھا اور دنیا کا وہ مال جس کے لالچ میں چھوٹے بھائی کا خون سفید کر دیا تھا اس شخص کی قبر کی تنگی کا سبب بن گیا۔ اللہ ہر مسلمان بھائی کے دل کو نرم رکھے اور انسانیت کے جذبے کو ہر بھرا بھرا رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔